मोहम्मद जावेद जो मुतालिम हैं अरबी दोम के मदरसे के मुआयन और अपनी तकरीर करें। بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد آج کے اس عظیم الشان مسابقہ خطابت میں میری تقریر کا موضوع سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ میری یہ بساط نہیں کہ میں کما حق ہوں آپ کی سیرت کو بیان کر سکوں، کیونکہ ہر دور کے علماء خطباء اور شعراء نے آپ کی سیرت کو بیان کیا، لیکن آج تک آپ کی سیرت کا کوئی بھی حق ادا نہ کر سکا۔ تو پھر کیوں نہ کہوں ہے سراپا اجالا ہمارا نبی، رحمت حق تعالی ہمارا نبی، جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں، ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی۔ آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالا ہمارا نبی، فکر و نگاہیں بشر سے کہیں، ہے بلند اور بالا ہمارا نبی، جس کی نسبت سے ہو جائیں گے پار ہم، ہے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی، آمینہ کا دلارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی، یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، نفس پاس درخشا ہوا راستہ، نور حق کا منارہ ہمارا نبی، جن کے جلووں سے شمس و قمر ہے خجل، وہ حسی خوب تر ہے ہمارا نبی، رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی، سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی، آ گیا جو حلیمہ کی آغوش میں، آمینہ کا دلارا ہمارا نبی، بھولی بھٹکی ہوئی ساری مخلوق کو جس نے آکے سوارا ہمارا نبی، پتھروں جھٹ سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی، پتھروں جھٹ سے کلمہ ہے پڑھنا تمہیں جب کرے گا اشارہ ہمارا نبی، دل کی راحت ہے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی، ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی، چاند سارے کا سارا ہمارا نبی، وہ کرم ہی کرم وہ ہے رب کی عطا، عاشقوں کا سہارا ہمارا نبی، اب بھی جنت میں آرام فرما ہے وہ، کیا حسین ہے نظارہ ہمارا نبی، ابو بکر ہو عمر ہو غنی ہو علی، سب کا آقا و مولا ہمارا نبی، جس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی، پا گیا حسین زہرہ ہمارا نبی، کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا، اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی، کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا، اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی، انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی، آخری ہے شمارہ ہمارا نبی، ہے لیاقت ان کی جاگیر سارا جہاں، ہر جہاں کے لیے ہے ہمارا نبی، عائشہ سے روایت ہے قرآن پڑھو، یہ ہے سارے کا سارا ہمارا نبی، حرف الفاظ الفاظ سے آیتیں آیتوں سے سپارہ ہمارا نبی، جس کو یاسی مزمل مدثر کہا، والزعابی پکارا ہمارا نبی، جس کو واللیل رب نے میں کہا، زلف کو یوں نکارا ہمارا نبی، آجا مومن دیکھ ذرا ہر سمت فضا میں نبی نبی، پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزیب ہوا میں نبی نبی، کون نبی کون نبی، الف سے لو انسان نبی، با سے کامل برہان نبی، تا سے تطہیر کی جان نبی، سا سے ثقلین کی شان نبی، ہر مخفی بات کا راز نبی، جیم صفات جواز نبی، مقدور نبی تقدیر نبی، ہا سے حق کی تصویر نبی، خا سے ختم الرسل نبی، خالق کا شہکار نبی، پیکر حسن و جمال نبی، راسِ رہبر ہر حال نبی، زاسے ہے زاہد بھی نبی، بے بدل نبی، بے مثل نبی، مرسین سے ہے ساتھی بھی نبی، سچا سچا کافی بھی نبی، شین سے ہے شافع بھی نبی، سواس سے صادق ذکر نبی، غاس سے زامن فکر نبی، قاسِ طرفین میں نور نبی، غاسِ پر نور ظہور نبی، رتبے میں رب کے بعد نبی، رتبے میں رب کے بعد نبی، عین سے عین الحق نبی، غین سے ہے غنی بھی نبی، فیسِ فضلِ رب بھی نبی، میرا قاف سے قبلہ نبی نبی، قاف سے کعبہ نبی نبی، میم سے محمد پاک نبی، نون سے نور قرابی نبی، واو سے چہرے والزحابی نبی، یا سید اللہ اصحاب نبی، ایمان نبی، ایقان نبی، سلطان نبی، میری جان نبی،
ایمان نبی ایقان نبی سلطان نبی میری جان نبی کونین نبی کے قدموں میں دارین نبی کے قدموں میں صفتین نبی کے قدموں میں سقلین نبی کے قدموں میں حسنین نبی کے قدموں میں توقیر نبی کے قدموں میں ہر پیر نبی کے قدموں میں عزت بھی نبی کے قدموں میں عظمت بھی نبی کے قدموں میں شوکت بھی نبی کے قدموں میں رفعت بھی نبی کے قدموں میں حفت بھی نبی کے قدموں میں ہے نور بھی نبی انور بھی نبی قاسم بھی نبی عاصر بھی نبی صادق بھی نبی رحمان کی ہے سوغات نبی بن بادل کے برسات نبی رحمان کی ہے سوغات نبی بن بادل کے برسات نبی زہرا کا بابا نبی نبی حسنین کا نانا نبی نبی کعبے کا جھوبر نبی نبی ہے ابر کرم بھی نبی نبی ہجرت کی رات میں نبی نبی ہر سچی بات میں نبی نبی تبلیغ جماعت میں نبی نبی نبیوں کا پیارا نبی نبی میری آنکھ کا تارا نبی نبی تو دین سے باہر جو کر لے تو دین سے باہر جو کر لے لیکن سن ہے دین کے اندر نبی نبی وما علینا الا البلاغ